السلام علیکم دوستوں، میں تھوڑا میزبان محمد جوید، تو تسی دیکھ رہے ہو ساڈا دیس پنجاب ٹی وی۔ جیویں کہ تھوڑا ویر کوشش تھوڈے لئی کردا سونا جانور دی ویڈیو لے کے تھوڈے لئی حاضر ہوئے۔ تے جناب اے کالے رنگ دی مجھ ہے، پنج کلانی چوٹی ہے، دوسرا سوا سوئی ہے، سفید چٹیاں اکھاں نے میرے ویراں دے سامنے جناب مچھ بگی سارے کھور جناب جڑے نے تھوڑے تھوڑے بگے پچھلا زیادہ ہے، پنج کلانی ہے، پنج کلانا ہی مگر اندر کٹا ہے۔ تو جناب لین دین نصیب ہوں نے ویرو، اِسی کوشش کر رہے ہیں اِسی ویڈیو چنگے تو سونے جانور کی پائیے۔ تو آدھے ویر کے چینل ضرور سبسکرائب کیا کرو، نال بیل کون کا بٹن دبایا کرو کہ ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن تمہیں بآسانی پہنچ سکے۔ میں کیمرہ مین صاحب کہوں گا تمہیں لا کے بھاون چوٹی بڑی سونی خوبصورت، تو جناب کیلے رنگ سے جنہوں بوری کہتے ہیں، تو میرے ویران کے سامنے سر سونا چوٹی کا، جن چوٹی بڑی سونی، پنج کلانی، تھن مٹھ پر، تو دوسرے سوئے چوٹی ایک کڈی کی چوٹی ہے جناب، جہے میرے ویر مجھے سمجھتے ہیں دیکھ رہے ہیں مجھ دیا وانا چڈا۔ تو جناب علی ان شاء اللہ تعالیٰ مالک نہ باقی دودھ دیا گلیں مالک نہ ہونگیا، چیز میں کوشش وہی کرنا کہ آدھے چینل پہ پاؤں جی خوبصورت ہوئے، میرے ویران بھی پسند آئے، امید کرنا میری اگلی ویڈیو طرح تمہیں یہ بھی پسند آئے گی۔ یہ چیز جو بھی ہے ایک کیمرے کی نظر دے گئے میرے ویران کے سامنے چیز، تو جناب علی لینے دین نصیب ہوں نے ویرو، چنگی شہ ہوئے دل بھی کرتا ویکھن، چوٹی بہت خوبصورت ہے۔ تو جناب علی دوسرے سوئے ہے تو چپی کھڑی ہے، صبح کا ٹائم ہے، اسی صبح کے ٹائم آئے ہیں تو چوٹی چپی کھڑی ہے جناب، تو اِسی لیٹ ہو گئے۔ یہ میرے ویر دیکھتے پہ چوٹی کی دکھ سونی، دو دن مالک کہہ رہے ہیں سوئی نو، دو دن سوئی نو ہے دودھ کن، وہ ساری گلیں کرانے مالک نال۔ یہ میرے کیمرہ مین صاحب تمہیں ہر چیز وہ ہار رہے ہیں تسلی نال، تو تسی دیکھ بھی رہے ہیں میرے ویر جڑے، تو امید کرنا ان شاء اللہ تعالیٰ ساری اگلی ویڈیو طرح تمہیں یہ بھی ویڈیو بڑی پسند آئے گی۔ تو جناب پنج کلانی چوٹی ہے، پنج کلانی، تو ہوں میں کیمرہ مین صاحب آ دوسرا بھائی کو کہاں گا یہ چھڈ کے ٹورے، تو کیمرہ مین صاحب اونی دیر بچے لا کے بھاؤ، بچہ بھی جناب لی سفید چٹیاں اکھان نے، پنج کلانا کٹا ہے میرے دیکھ رہے ہیں ویر، فل پنج کلانا کٹا ہے، مالی واسطے بننے والا کٹا ہے، یہ جی مالی واسطے کٹے لبھ دینی ہوے کہنا تو جناب پنج کلانا ہوے دیکھتے پہ، وہ نسلی مجھے جو کٹا ہے۔ تو ہوں میں بھائی کو کہاں گا چھڈ کے ٹورن، تو نیلی دے برانڈ تھوڑا ویر تھوڑے لیے لے کے آتا ہے، یہ نہیں کہ ہر چیز میں تھوڑے لیے نیلی بنا دے جناب، جی نیلی کا برانڈ ان کی نشانی ہوتی نیلی دیا مجھے کی، جڑے میرے ویران سمجھتے ہیں مجھ دیکھتے بیڑے جی کی مجھ ہے جناب، چڈا میرے ویر دیکھتے پے نے مجھ چپی بھی کھڑی، تو جناب چڈا ماشاء اللہ مجھ تو بڑا سونا ستھرا، تو گلائی کے چڈا ہے جناب، کوئی ٹوٹیا چڈا نہیں، کوئی کچھ نہیں ہے، گلائی کے سونا چڈا جنہیں چوٹی تھلے چڈا، تو جناب میرے ویر دیکھتے پے چوٹی جناب ٹور چوٹی دیکھتے پے مورا رنگی ٹور ہے، تو جناب راوی دیا مجھا چ مجھ ہے جناب، اسی راوی دے جناب دریا کے اتنے آئے ہوئے ہیں، تو مجھا جناب علی سیو بھی پانے جہاں جناب ریائی راوی دیا ہوں پیور، جہے میرے ویران جھوٹ جا ٹھگی جا فریب نہ سارے چینل پہ ہوئے کہ اسی ہر چیز نو راوی نہیں بنا دے، میرے ویر جہے مجھا سمجھتے ہیں انہوں کے سامنے ان شاء اللہ تعالیٰ اویں تھوڑا ویر تھوڑے لیے خوبصورت چیزاں لے کے حاضر ہوتا رہتا ہے۔ جناب لاٹوا رنگا تھن بڑا سونا تھن لگا ہے، ہوں میں مالک نہ گل کراں گا، آپ ریٹ کی دیں تھے دھد کی ساری گلیں مالک نہ ہونگیا۔ السلام علیکم بھائی جان، بھائی جان کی حال چال نے، طبیعت ٹھیک نے بھائی جان، نام کی اپنا؟ علی اکبر۔ بھائی علی اکبر، آپ گل جہی بھی کرنی نا سچی تو خری تو سونی کرنی، کل آپ کوئی گل دینی نہ آئے وہ آپ گل نہیں کرنی جی، آپ کل ویر آئے اتنے آئے جا اپنے تو اتنے نیٹ سے بیٹھے چوائی منگن ہرشا منگن جی اپنی گل چ جھوٹ نکلے، وہ کام نہیں کرنا، وہ کام کرنا جا سچ ہوگی، اگر جھوٹ ہوا جا کوئی گل فراڈ ہوا آپ کسی کیتا تو مجھ اپنی ہٹ کے اپنے کلے تے آ جانی ہے، آپ گل خری کرنی بھی رانا، کوئی اندر آپ جناب کل گل دینی نہ آئے وہ گل کرنی، ٹھیک ہو گیا بھائی جان۔ اندر تھلے جڑا دودھ ہے ریجنل دسنا ہے تسی سانو کہ اس ٹائم جنہ کردی پی اس ٹائم دی ریجنل 4.5 لیٹر اس ویلے تے 4.5 اس ٹائم تسی 4 ہی کریے 8 لیٹر دودھ دے رہی ہے، دنہ کنے دی سوئی ہے؟ 2 دن ہو گئے سوئی، 2 دن ہو گئے، دودھ ودے گی بھی کتھے رہ گئی، دودھ کوئی شاہ پائے پوئی نے مکی چھے تے کھڑوتی ہے، دودھ ودے گی اگر پان نہ تے ہر بندے نے پانا نہ، ودے گی کون دیتی ہے دائی، ودے گی کی نہیں ودے گی دودھ، ودے گی دودھ کنا کو دودھ کر دے 17 تو 18 لیٹر کرے گی، پچھلے سوئے کنا کر دی تھی پچھلے 18 19 17 18 19 لیٹر 17 18 نہیں اپا چلو 14 ہی کر دینے پچھلے، ہاں 14 اپا ایڈا لمبی سال جھوٹ تو جھوٹ ہوندا ہے نا، کوئی رولا نہیں یار، جڑی گل کہتی ہے انہیں جنہیں اپنی ایک غلط، اچھا جی تے میرا ویر لگ دے ہاتھیں دا ریٹ مقبول جا کرنا کہ جڑی اپا دے سکی ویرا نو، اے نہ ہوے کہ جناب اپا ویر اپنے نال کوئی رابطہ ہی نہ کرے آکھے کہ یار تسی ریٹ ہی غلط کرایا، ریٹ مقبول ہوے صحیح ہوے جناب علی، جڑا لینا وہ ریٹ کر لو، ایویں بعد ریٹ نہیں آپ کرنا بچکار نہیں مارنے، جہاں مقول جا ریٹ ہو تو سڈے نہ کرنا، 2,40,000 جی میں لے جا، کوئی اندر پیار محبت سڈے نہ، پیار محبت کوئی یار کوئی پیار محبت نہیں نہیں، ساڈی وجہ تو چلو اور کوئی جھارکھنڈ کا واعدہ کرتا کر لیں یار، نہیں یار کوئی ویر اپنا لین واسطے رابطہ کر دو، کوئی پیار محبت سڈے لی سڈے منہ کوئی کرنا، تو چل یار ایک تیر میں لے جی پکی گل پکی
اور جناب ان دے چکو ان دے چکو پیار محبت نہیں کمی پیشی رہ نہیں گئی اچھا جی نا دو اچھا جی کوئی پیار محبت اور نا دو 30 دی دینی دو 30 فائنل ہے فائنل ہے اے جناب مالک نے فائنل دو 30 کر دیتا کہہ رہے نے کہ جناب اس ٹائم مائی تھلے 9 لیٹر اسی انہوں نے کہا کہ 8 لیٹر سال سن تو ا دے دو ٹائم دا اے جناب پچھلے دو تھنا چے ہاں جی ہاں جی پچھلے پچھلے دو جوڑی چو اگلی جوڑی بچن چھڑ دے اگلی جوڑی بچن اگلی جوڑی بچن چھڑ دے کم سے گاڑی چ دودھ کنا ہن تھوڑے تے یار گاڑی چ بچے چوں دا میں تا چوئی نہیں آئی تاں وی پہلا نوں چوندا نہیں تے تو بس 3 کلو ہونا 3.5 کلو 3.5 کلو ہوے گا گاڑی چ اے نہ ہوے کہ گاڑی ادھا کلو ہوے نہیں نہیں گاڑی بالکل نہیں بالکل اچھا جی گاڑی 3.5 کلو 3 کلو لا لو گاڑی چ جناب اے ساری گلاں مالک دے کولے تڈے ہو گیاں نے کوئی تھان چا کوئی کسے چیز چ عیب نہیں جناب میرا بھائی کہہ رہا ہے کہ 16 نے میری چیز دوسرے سوئے جس میرے بھرا نے لینی ہوئے سارے نال رابطہ کر سکتا ہے ساڈا جناب رابطہ نمبر ہے 0302-4029-695 یہی ساڈا رابطہ نمبر ہے تو جناب یہی ساڈا واٹس ایپ نمبر ہے جس میرے ویر نے خریدنی ہے رابطہ ساڈے نال کر سکتا ہے تھوڑا ویر تھوڈے لیے یہی کوشش کرتا ہے کہ مقبول تو چنگی چیز تھوڑے لیے لے کے آئیے باقی گل ہوں میرے ویروں نصیباں کی جتنے نصیب جہی شاید نصیبہ مقدر چوں ہی لبھی ہے تو آدھے ویر نے دیا اجازت اللہ نگہبان پاکستان زندہ باد